السلام عليك يا سيد الانبياء والمرسلين وآله وصحبه اجمعين. برادران وطن، ہم تمام فقراء علماء مشایخ حضرات اور مسلمانان حیدرآباد آج مکہ مسجد میں جمع ہوئے کہ اللہ کے حضور معروضہ کریں کہ ظالمین کو اللہ ظلم سے روکے اور مظلومین کی اللہ مدد فرمائے. یہ سب اچھی طرح واقف ہیں کہ مسلم قیادت جو حیدرآباد میں کام کر رہی ہے، ایسی قیادت سارے ہندوستان میں کہیں بھی میسر نہیں ہے کسی کو. یہ ایک حسد ہے مسلمانوں سے اور مسلمانوں کی قیادت سے، یہ اب سے نہیں، کافی عرصے درا سے چلی آ رہی بات اور آج کچھ کھل کے سامنے آئی ہے. عزیزان گرامی، اصل بات یہ ہے کہ آج الحمدللہ مسلمانوں کا وقار جو بہنیں برقع پوش خواتین اور دوسرے خواتین جو باہر آزاد طور پہ پھرتی ہیں، وہ محض صرف اور صرف مجلس کی وجہ سے ہے. اور یہ دین مولانا عبداللہ صاحب علیہ الرحمہ بانی مجلس اور پھر مولانا صلاح الدین صاحب علیہ الرحمہ، اب ان کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اولاد کو یہ توفیق عطا فرمائی، اسد الدین اویسی صاحب، اکبر الدین اویسی صاحب، یہ حضرات دونوں ہم سب کی نمائندگی کر رہے ہیں، نہ صرف مسلمانان آندھرا پردیش بلکہ مسلمانان ہند کی نمائندگی کر رہے ہیں. اور آج جو کچھ بھی ظلم ستم ڈھایا جا رہا ہے، اس کے خلاف نہ صرف حیدرآباد کے بلکہ سارے ہندوستان کے مسلمان منظم ہیں اور سب آواز اٹھائے ہوئے ہیں. اللہ ماشاء اللہ کوئی فرقہ پرست اگر ہے، کچھ بات کرتا ہے ایسی، تو ایسے کی بات ناقابل قبول ہے. ہماری دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ اقدس میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اور اہل بیت کرام کے وسیلے سے کہ بار الہ ان مظلومین کی مدد فرما، اکبر الدین اویسی، اسد الدین اویسی کی عمر دراز فرما، مولا ان کو صحت کلی عطا فرما اور دشمنوں کے شکنجے سے ان کو آزاد فرما. مولا تعالیٰ یہ جو جیل کی صعوبتیں یہ برداشت کر رہے ہیں، ان کو صبر عطا فرما. تیرا یہ ارشاد ہے کہ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور یاد رکھیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی جس پر ہوتی ہے، وہ قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ جب ہم تم پر مہربان ہوتے ہیں، جب تم کو قریب کرتے ہیں، تو تم کو آزماتے ہیں تمہارے ثمر کے ساتھ، یہ تمہارے اولاد کے ساتھ صعوبتیں دے کر، کہ تم دیکھتے ہیں کتنے صابر و شاکر ہیں. الحمدللہ ہمارے قائدین صابر و شاکر ہیں اور ساری قوم کو یہ پیام دے رہے ہیں کہ سب صبر و شکر سے کام لے، صبر و تحمل سے کام لے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرتے رہے کہ اللہ ہم کو ظالمین کے ظلم سے نجات دے. اور ایسے مظلوم حضرات کی ہمیشہ حق سبحانہ و تعالیٰ مدد فرمایا ہے سرکار صدقے میں. اور انشاءاللہ یہ ہم کو یقین واثق ہے کہ اللہ کی مدد شامل حال رہے گی اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم ہی فاتح ہوں گے انشاءاللہ المستعان. فتح و نصرت ہمارے قائدین کے اور مسلمانوں کے قدم چومے گی اور انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم فتح و جھنڈا لہرائے ہیں اور لہراتے رہیں گے، کیونکہ ہم لوائے احمدی کے زیر سایہ ہیں، سرکار کے جھنڈے کے زیر سایہ ہیں. جو سرکار کے جھنڈے کے زیر سایہ ہوتا ہے وہ کبھی بے سہارا نہیں ہوتا. عزیز و بزرگو دوستو، فتح مکہ کا واقعہ سامنے ہے ہمارے.
کہ ظلم سے تشدد سے کام نہ لیں بلکہ جب عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں تو عدل سے کام لیں۔ کیا بات ہے، دوسری قوم کے لوگ مختلف انداز سے گفتگو کرتے ہیں، مسلمانوں پر کتنا کیچڑ اچھالا گیا، مذہب اسلام پر کتنے تہمتیں لگائی گئی، قرآن کو بدلنے کی بات کہی گئی، اس وقت کوئی قانون سمجھ میں نہیں آیا، اس وقت کوئی قانون کو امپلیمنٹیشن نہیں کرے، کسی کو گرفتار نہیں کرے، پر پروین توگاڑیا ہے، کئی لوگ اور ہیں مسل زہر اگلتے رہتے ہیں، چونکہ اکبر الدین اویسی حق کی بات کر رہے ہیں اور حق کے واسطے کھڑے ہیں تو حق کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یاد رکھو لوگوں، حق کا معاملہ یہ ہے، یہ اسپرنگ کی طرح کام کرتا ہے، اسپرنگ کو دیکھیے، جتنا آپ پاور سے دبائیں گے، طاقت سے دبائیں گے، اتنی ہی سے زیادہ پاور سے اچھلتا ہے اوپر۔ انشاءاللہ المستعان، یہ حق گو حضرات جو حق کی بات لے کے آگے بڑھے ہمارے قائدین کبھی دبنے والے نہیں ہیں، چاہے تم جیل میں ڈالو کہ جو صعوبتیں چاہے دو، مگر جو زبان سے ان کے الفاظ نکلے حق کے متعلق وہ حق پر قائم رہیں۔ یہ ایک بات ضرور ہے کہ کبھی انہوں نے کسی پر کوئی تہمت لگائی، نہ کسی کو کوئی گالی بکی، ہاں ظلم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، وہ ان کا شیوا ہے، وہ ضروری ہے ظلم کے واسطے آواز اٹھانا اور مظلوم کو یہ بتانا کہ تم ظالم ہیں اور ہم مظلوم ہیں۔ وہ ظلم بھی کرتے ہیں چرچا نہیں ہوتا، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ ظلم بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ یہ کافی مظالم ڈھائے جا رہے ہیں بارگاہ الہی میں، ہم سب دست بدعا ہیں کہ بارے الہ تیرے حبیب پاک کا واسطہ، آمین، ان کی آل پاک کا واسطہ، خلفائے راشدین کا واسطہ، اولیاء اللہ صالحین کا واسطہ، حضور غوث العظم غریب نواز کا واسطہ، مولا جتنے ہاتھ تیری بارگاہ میں پھیلے ہیں ان سب کے دعا کو قبول فرما، ہماری جھولیوں کو بھر دے۔ آج ہم مکہ مسجد میں جمع ہیں، یہ تاریخی مکہ مسجد ہے، یہاں اللہ والوں کا آنا ہے، اللہ والوں کا گزر ہے اور اللہ والے یہاں رہتے ہیں، ہم اللہ والوں کے وسیلے سے دعا کر رہے ہیں، بارے الہ ہماری دعا کو قبول فرما۔ اسد الدین اویسی، اکبر الدین اویسی، ان کے خاندان کو سلامت رکھ، مولا ان کی عمر دراز فرما، ان کو صحت کلی عطا فرما، ان کو دشمنوں کے دشمنی سے، حاسدوں کی حسد سے اور بدماشوں کے ظلم سے اللہ ان کو محفوظ رکھ، اللہ اس کے رسول کی ان کی حفظ امان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم امام دامن علیہ السلام کی ضمانت میں ان کو دے رہے ہیں، حضور غوث العظم کی ضمانت میں ہے، غریب نواز کی کفالت میں ہے، انشاءاللہ المستعان یہ پیران ادام ان کی حفاظت فرمائیں گے، اللہ ان کی حفاظت فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، بحفاظت تمام ان کو واپس لائے اور اس قید سے ان کو رہائی نصیب ہو۔ ہمارے قائدین اب بھی جو کہ خدمت کر رہے ہیں، مرحمت پاشا صاحب قادری ہیں اور دیگر کارپوریٹرس ہیں، دیگر ایم ایل اے حضرات ہیں، میں تمام مسلمان بھائیوں سے یہ دعا کروں گا کہ ان کا ساتھ دیں، ان کا ہاتھ بٹائیں اور تشدد اور ظلم سے کام نہ لیں، صبر سے کام لیں، استقامت سے کام لیں۔ اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ صبر کرنے والوں کی مدد فرماتا ہے، انشاءاللہ ہماری مدد فرمائے گا، ہماری دعاؤں کو اللہ قبول فرمائے گا، بارے الہ پھر ایک مرتبہ تیری بارگاہ بے کسرا میں ملتجی ہیں مولا کہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین۔ بیاہ طہا و یاسین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین، والحمد للہ۔